बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभ कामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले, दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम चाहने वालों को और तमाम दर्शकों को फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जो मैं बयान करता हूँ $314,159 पाई नेटवर्क की प्राइस, पाई नेटवर्क की कीमत, जो उसकी वर्थ है वो क्यों है। दोस्तों, इस बात को आप बहुत अच्छी तरह समझ लें कि अगर कोई शख्स कोई चीज़ ईजाद करता है, कोई प्रोडक्ट तैयार करता है, कोई चीज़ बनाता है और उस पर मुसलसल वर्किंग करता है, 6 साल तक उसके ऊपर काम करता है, उसके साथ एक बहुत बड़ी कम्युनिटी जुड़ी होती है, उस पर मिलियन ऑफ $1000 उसके ऊपर वो खर्च करता है, जिसमें बड़े बड़े वेब डेवलपर होते हैं, वेब डिज़ाइनर होते हैं, ई कॉमर्स के माहिरीन होते हैं, ब्लॉक चेन के जो स्पेशलिस्ट होते हैं, इसमें काम करते हैं, इंटरनेशनल माहिरीन माशियात इसमें अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, बड़े बड़े चार्टर्ड अकाउंटेंट इसकी हाउ नो बताते हैं कि इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, क्या बेनिफिट हो सकता है, इसको जब मार्केट में लाया जाएगा तो आपको क्या बेनिफिट होगा और क्या क्या मुश्किलात पेश आ सकती हैं फ्यूचर के अंदर, और इसको किस तरह स्कैम से बचाया जा सकता है, किस तरह कैटेगरी जो है इसको देखा जा सकता है कि कौन सी कैटेगरी क्या कर रही है, किस तरह की खिलाफ वर्जी हो रही है, उसके लिए ये फायरवॉल भी यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, ये तमाम चीज़ें लाकर जब उसको मार्केट में लाया जाता है और मार्केट में मौजूद जो उसके ख़रीदार होते हैं, जो चाहते हैं कि ये हमारे एक्सचेंजेस पर आए, और तो उनको ये बता दिया जाता है कि एक पाई की जो एग्जैक्ट जो कांस्टेंट कीमत है, जो मुस्तकिल कीमत है, वो $314,159 है। अभी बाइनेंस और ज़िप्टो जो ऐप है, जो दुनिया की मानी हुई अमीर तरीन कंपनीज़ में शुमार होती है, इनके कार शोरूम भी हैं, मुख्तलिफ़ बिज़नेस भी हैं और दुनिया के अंदर मुख्तलिफ़ जो है इदारे चला रहे हैं। इनकी जो कार के हवाले से मैं बताऊं कि इन्होंने अपनी कार की जो कीमत रखी है वो 0.02 पाई रखी है, जो तकरीबन 4 करोड़ पाकिस्तानी करेंसी में बात करें तो बनती है। 4-5 पाई के अंदर सेल कर देता है 80-90 करोड़ की कार। तो वो पाई और वो पाई जो एक्सचेंजेस पे $2 की जो सेल हो रही है, क्या वो बराबर हो सकती है? कभी भी नहीं हो सकती, क्योंकि ज़िप्टो कंपनी जो है, ज़िप्टो जो ऐप है, वो मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं कर रही, वो अपनी प्रोडक्ट उसी दाम में सेल कर रही है जो पाई की कीमत है। पाई की वो अहमियत समझ रहा है। हम लोग हीरो को पत्थर समझ के सेल कर रहे हैं 2-2 रुपये में, 1-1 रुपये में। तो जोहरी समझता है इसकी अहमियत को, वो जानता है कि ये फ्यूचर के अंदर इंटरनेशनल क्रिप्टो करेंसी बनने वाली है, जो यूटिलिटीज़ में इस्तेमाल हो रही है। यही वजह है कि कई ममालिक जिनमें चाइना है चाइना है, मलेशिया है, ताइवान है और दीगर ऐसे मुल्क हैं जो इसी वक्त के ऊपर, इसी प्राइस पर चीज़ें सेल कर रहे हैं और फ़रोख्त कर रहे हैं। कि मेरी बातें, मेरी गुफ्तगू, मेरा विज़न जो है गलत भी हो सकता है, क्योंकि नेट की दुनिया है, जिस इंफॉर्मेशन का दौर है। तो दोस्तों, इंफॉर्मेशन देना मेरा मकसद होता है। तो फ्रेंड्स, ये पोस्ट भी हम देख लेते हैं और फिर इस पे कुछ तबसरा करते हैं। फ्रेंड्स, आपके सामने ये पोस्ट नज़र आ रही होगी, जिसे आप पढ़ भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। दोस्तों, मैं एक बात समझाना चाहता हूँ कि पाई नेटवर्क कोई क्रिप्टो करेंसी नहीं है जिसे आप क्रिप्टो करेंसी समझ रहे हैं, बिटकॉइन की तरह, इथेरियम की तरह, BNB की तरह, सोलाना की तरह। दोस्तों, ये एक्सचेंज पे लिस्ट होने वाली नहीं है, ये एक प्रोडक्ट है। बात समझें, ये एक प्रोडक्ट है जिस तरह फ्रिज
ایک پروڈکٹ ہے، سلائی مشین ایک پروڈکٹ ہے، جوسر بلینڈر ایک پروڈکٹ ہے، اسی طرح آپ کا کمپیوٹر ایک پروڈکٹ ہے. تو اس کی جو پرائز ہے وہ $314,159 ہے. اب آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. یہ لوگ جو ایکسچینجز پہ کام کرتے ہیں وہ بولتے ہیں یار اس کا مارکیٹ کیپ کتنا ہے، مارکیٹ کیپ کتنا ہے. بھائی اس کا مارکیٹ کیپ سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے ایک بات کہی کہ یہ 100 بلین کی تعداد میں موجود ہے پائی، تو آپ ان کو اس قیمت پہ خرید سکتے ہیں. یہ ان کی پروڈکٹ ہے جو یوٹیلیٹیز میں استعمال ہوگی. فیوچر کے اندر یہ انٹرنیشنل جو ہے کرنسی بن جائے گی، کرپٹو کرنسی بن جائے گی، گلی گلی کوچے کوچے میں استعمال ہوگی. اب ہم نے اس کو ایکسچینجز پہ جا کے $1 $2 میں سیل کر دیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو کہ میں نے ابھی آپ کو پچھلی مثال دی کہ ایک شخص زپٹو کمپنی کا مالک اپنی کاریں ایک پائی کے بدلے میں کئی کروڑ کی کاریں وہ ان کو سیل کر دیتا ہے، اور آپ اپنے والیٹ سے نکال کے وہی پائی $2 میں سیل کر دیتے ہیں. تو وہ پائی اور جو بیچارہ کروڑوں کی کار بیچ رہا ہے تو وہ تو پاگل ہے. پھر وہ سمجھدار نہیں، اتنا بڑا بزنس لے کے بیٹھا ہوا ہے، اتنے بڑے بزنس امپائر کا مالک ہے، اور آپ $2 کی جو ہے پائی بیچ کے سمجھ رہے ہیں آپ بہت جو ہے بہت بڑے بزنس مین ہیں. تو دوستو ایسا نہیں ہے، ان کی نادانی ہے، بیوقوفی ہے. پائی کور ٹیم بار بار آپ کو کہتی ہے ہولڈ کریں، 14 مارچ 2025 کا انتظار کریں کیا رپورٹ آتی ہے، آیا یہی بات درست ہے یا آیا ایکسچینجز والے درست ہیں. تو اسی بات کو ہم چیک کر لیتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. ویسے آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اس کو، لیکن میں تھوڑا سا اسکرول کرتا ہوں تاکہ آپ کو نظر آ جائے بات. اور خاص بات جو میں آپ کو سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں یہ ہے وہ بات. وائی از پائی ٹریڈنگ ایٹ $1.2 آن ایکسچینجز. اچھا کچھ ایکسچینجز پر $1.5 $2 تک گئی ہے. جو انہوں نے ایک سوال کر دیا کیوں بک رہی ہے بھائی. سم ایکسچینجز ہیو لسٹڈ پائی وداؤٹ آفیشیل اپروول فرام دا پائی کور ٹیم. کچھ ایکسچینجز نے وداؤٹ اپروول جو ہے ایکسچینجز پہ لسٹ کر دیا بھائی، اور وہاں کہاں کتنے کی ٹریڈنگ ہو رہی ہے، 1.2 پر پائی ہو رہی ہے. دی ریزن فار دس discrepancy include exchanges listed pie doesn't reflect the ecosystem GC value. آپ کو پتہ ہے GC ویلیو $314,159 ہے. اب یہ بیچ رہے ہیں $1.5 کی $2 کی. تو ایکسچینجز اگنور پائی نیٹ ورک آفیشلس ویلیویشن اینڈ ڈیٹرمن پرائز بیسڈ سولولی آن مارکیٹ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ. اب ان لوگوں نے اس کی پائی نیٹ ورک کے آفیشیل ایکو سسٹم کی جو خلاف ورزی کی ہے یہاں پر، اور پھر سپلائی اور ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے انہوں نے اس کی پرائز رکھ دی ہے، اور آزادانہ طور پر پائی ایکو سسٹم اور پائی کور ٹیم کی جو ہدایت ہے ان کو اگنور کیا ہے. آپ پھر دیکھ سکتے ہیں آپ ایکسچینجز لائکلی امپلائی آف چین انٹرنل لیجر ٹریڈنگ ناٹ ایکچوئل مینٹ پائی ٹرانسفر. Therefore traders occur internally but not on Pi's blockchain. Some pioneers transfer Pi to exchanges for quick cash. اب بے شمار جو ہمارے پائنیئر بھائی ہیں، دوست ہیں، ان کی کچھ ضرورتیں ہوں گی، ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کے متعلق. وہ فوری کیش میں اپنی قیمتی جو ہے اپنے ڈائمنڈ جو ہے کوڑیوں کے مول ایکسچینجز پہ سیل کر رہے ہیں اور ایکسچینجز خرید رہی ہیں. ان کا مقصد صرف پائی کو اسی حد تک رکھنا ہے. اب اس وائلیشن، اس خلاف ورزی کی وجہ سے آپ کے ساتھ کیا ہوگا. سچ ایکشن لائکلی وائلیٹ پائی نیٹ ورکس یوز آف ٹوکن ٹرمز وچ پروہیبٹڈ ٹریڈنگ آن اینی ایکسچینجز ریگارڈلیس آف اپروول اسٹیٹس. دیز پائنیئرز آر پوٹینشلی ایکسپوزڈ ٹو کانسیکوینسز فور سچ وائلیشن. اب دوستوں بتائیں، اب آپ ان کی فائر وال کی زد میں آ چکے ہیں، آپ کا ایک ایک ڈیٹا وہاں محفوظ ہے. کہ وائی بھی اس لیے کی جاتی ہے اس فائر وال. پاکستان کے لوگ تو فائر وال کو سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے،
کیونکہ پاکستان میں فائر وال کا یوز ہو رہا ہے تاکہ آپ جو میسیجز کرتے ہیں اس کی جانچ پڑتال کی جا سکے، کوئی گورنمنٹ کے خلاف کوئی ایسی بات تو نہیں کی جا رہی۔ دنیا کے مختلف ملکوں میں یہ یوز ہوتی ہے، چائنا، رشیا، امریکہ وغیرہ میں بھی۔ تو یہ فائر وال اسی لیے بنائی گئی ہے کہ آپ کوئی خلاف ورزی تو نہیں کر رہے، کوئی ایکسچینجز کے YB کی خلاف ورزی تو نہیں کر رہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ بے شمار لوگ ڈی لسٹ ہو سکتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ وہ ڈی لسٹ نہ ہو اور جو انہوں نے 6 سال کی محنت کی ہے وہ ان کی ختم نہ ہو۔ تو دوستو یہی بات میں سمجھانا چاہتا تھا، اور انشاءاللہ ایسے ہی کچھ اچھی ویڈیو آپ کے سامنے لاتا رہوں گا تاکہ آپ موٹیویٹ رہیں، اپنے پائے ہولڈ کریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔